السلام علیکم سامعین مکرم، پنجاب ٹیچر یونین ڈسٹرکٹ لیا کے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ کے کینڈیڈیٹ سردار اظہر اقبال خان گرمانی، ہائی کوالیفائیڈ، ملنسار، خوشتبا، نڈر اور نوجوان قیادت ہیں۔ سردار اللہ نواز خان گرمانی، سردار حسیف خان گرمانی، سردار شمی خان تنگوانی، سید غیور عباس شاہ، محمد افضل خان گرمانی، عبدالرؤف خان گرمانی، اے یو جام محمد اکرم، ہیڈ ماسٹر محمد اشفاق بھٹی، ہیڈ ماسٹر محسن علی، ہیڈ ماسٹر عبید اللہ خان گرمانی، ہیڈ ماسٹر غلام یاسین چانڈیا اور ہیڈ ماسٹر فقاس سیف نے متفقہ طور پر سردار اظہر خان گرمانی کا بطور امیدوار ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ انتخاب کیا ہے۔ ڈسٹرکٹ لیا کے تمام اساتذہ کرام سے اپیل کی جاتی ہے کہ اپنا قیمتی ووٹ دے کر کامیاب فرمائیں، تاکہ اساتذہ کرام کے محکمہ میں درپیش تمام مسائل بآسانی حل ہوتے رہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔